السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Today I am here. This is the mosque of Bilal رضي الله تعالى عنه. And also sharing Bilal bin Rabah رضي الله تعالى عنه. I will try to show you. This is the mosque of Bilal رضي الله تعالى عنه. And I will try to show you tomb of أصحاب رسول صلى الله عليه وسلم Bilal bin Rabah رضي الله تعالى عنه. یہ مسجد ہے حضرت بلال بن رباح رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی، اور یہ سات قبرستان میں آپ کا مزار ہے. یہ جورڈن عمان کے قریب لگتا ہے یہ جگہ. یہ قبرستان ہے قدیمی، یہاں پر حضرت بلال بن رباح رضی اللہ تعالیٰ کا مزار ہے، اور یہ ساتھ میں مسجد بھی ہے. یہ حضرت بلال بن رباح الحبشی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا مقام ہے، مقام الصحابی الجلیل بلال بن رباح. حضرت بلال حبشی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا مقام مبارک ہے. تو یہ آپ کی قبر مبارک ہے، ابھی ہم آپ کو اندر سے دکھا دیں. المدينة المنورة على أثر رؤية للنبي صلى الله عليه وسلم اشتقنا لك يا بلال. فمر من هنا يقال أنه جلس في هذه المنطقة سيدنا بلال حتى وصل إلى المدينة المنورة. والقصة المعروفة أنه عندما أذن وبكت كل الصحابة من أذان بلال رضي الله عنه، ويقال أنه هذه المنطقة جلس فيها سيدنا بلال. حضرت بلال بن رباح رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا مقام ہے، آپ یہاں پر تشریف لائے. اور مختلف یہاں کی روایتیں ہیں، کچھ لوگ نزدیک یہ آپ کا مزار ہے، اور کچھ لوگ نزدیک صرف یہاں آپ نے قیام کیا ہے. لیکن یہاں کچھ مینشن ہے، ہم آپ کو دکھاتے ہیں. تو یہاں پر لوگ آتے ہیں، اور یہ قبرستان میں ہے یہ جگہ. تو کچھ لوگوں کے نزدیک یہ آپ کا مزار ہے، قبر شریف ہے، اور کچھ لوگوں کے نزدیک یہ صرف یعنی کہ آپ نے یہاں قیام کیا ہے، واللہ عالم. لیکن دونوں روایتیں میں نے آپ کو بتا دی، اور جگہ بھی دکھا دی. کنفرم میں کچھ نہیں بتاتا، لیکن یہ کہ یہ مقام کنفرم ہے کہ یہاں حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ تشریف لائے، آپ نے یہاں قیام کیا، اور یہ قبرستان ہے، اور یہاں پر آپ کے نام سے مسجد بھی ہے،